أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه. بلى قادرين على أن نسوي بنانه. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. يسأل أيان يوم القيامة. فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر. يقول الإنسان يومئذ أين المفر. كلا لا وزر إلى ربك يومئذ المستقر. ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر. بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره. لا تحرك به لسانك لتعجل به. إن علينا جمعه وقرآنه. فإذا قرأناه فاتبع قرآنه. ثم إن علينا بيانه. پڑھو اللہ کے نام سے جو بہت مہربان اور نہایت کرم فرما ہے. قیامت اور بعث بعد الموت. میں قیامت کے دن کی قسم کھاتا ہوں اور نفس لوامہ ملامت کرنے والے ضمیر کی قسم کھاتا ہوں. کیا انسان سمجھتا ہے کہ ہم اس کی ہڈیوں کو اکٹھا نہیں کریں گے؟ کیوں نہیں؟ ہم اس کے ایک ایک پور کو درست کرنے پر قدرت رکھتے ہیں. انسان اس کے سامنے بے حیائی اور دریدہ دہنی کرتا ہے. پوچھتا ہے کہ کہاں ہے وہ قیامت کا دن جب نگاہیں چوند ہو جائیں گی اور چاند گہنا جائے گا اور سورج و چاند اکٹھا کر دیے جائیں گے. اس دن انسان کہے گا کہاں بھاگوں؟ بھاگنے کا ہرگز کوئی امکان نہیں، کوئی جائے پناہ نہیں. اس دن تجھے اپنے رب کے حضور ٹھہرایا جائے گا اور انسان کو اس دن بتا دیا جائے گا کہ کیا اس نے آگے بھی بھیجا، کیا پیچھے چھوڑا. بات یہ ہے کہ انسان اپنے عیوب سے خوب آگاہ ہے، خواہ کتنے ہی پردے ڈالتا رہے. وحی الہی کی حفاظت کے وعدے. آپ نزول وحی کے وقت زبان تیزی سے مت چلائیے اس خطرے سے کہ کہیں کوئی لفظ بھول نہ جائیں. اس کو محفوظ کرنا اور پڑھوا دینا ہماری ذمہ داری. تو جب ہم پڑھ لیں، یعنی ہماری وحی منتقل ہو جائے، پھر آپ پڑھیں، پھر اس کی وضاحت و تفسیر بھی ہماری ذمہ داری ہے. سورۃ القیامہ کا آغاز ہو رہا ہے اور سورۃ القیامہ کی آیات کریمہ آیت نمبر 1 سے آیت نمبر 19 تک تلاوت آیات کریمہ کی گئی اور ان کا ترجمہ پیش کیا گیا. اس سورہ کا نام القیامہ رکھا گیا. اس سورہ کی پہلی آیت میں یہ فرمایا گیا، لا اقسم بیوم القیامہ، میں قیامت کے دن کی قسم کھاتا ہوں. تو اس لیے قیامت کے لفظ کو اس سورہ کا نام قرار دے دیا گیا. اور قیامت اس کا سب سے زیادہ مشہور نام ہے اس دنیا کی تباہی کا، جو واقعہ پیش آئے گا اور اس کائنات کو جب ختم کر دیا جائے گا. تو وہ واقعہ قیامت کے لفظ سے
قرآن پاک میں بیان کیا گیا ہے، اور اس کے لیے کہیں الطامہ اور کہیں الصاخہ اور کہیں القارعہ اور اس کے علاوہ مختلف الفاظ استعمال کیے گئے ہیں۔ کہیں یہ پہلو ذکر کیا گیا ہے کہ وہ ایسی خوفناک آواز ہوگی جو کانوں کے پردے پھاڑ دے گی، کہیں اس طرح اس کا بیان کیا گیا ہے کہ وہ سب سے بڑی خطرناک مصیبت ہوگی، کہیں اس طرح اس کا تذکرہ کیا گیا ہے کہ وہ ایک واقعہ ہے جو پیش آنے والا ہے، الحاقہ اس کے بارے میں فرمایا گیا، کہیں یہ فرمایا گیا کہ وہ ٹکرا دے گی، کھڑکھڑا دے گی، توڑ دے گی، القارعہ اس کی صفت بیان کی گئی ہے، اور اسی طرح متعدد صفات قیامت کی بیان کی گئی ہیں جو قیامت کے نام پڑ گئے ہیں۔ اب سب سے زیادہ جو معروف لفظ ہے، بلکہ یوں کہیے کہ اصطلاحی لفظ ہے، وہ قیامہ ہے، اور قیامت کے معنی لغوی اعتبار سے اٹھ کھڑے ہونے کے، تو کیونکہ مردوں کو کھڑا کر دیا جائے گا، اٹھا دیا جائے گا، عالم باس اور حشر و نشر برپا کر دیا جائے گا، اس لیے قیامت کو جو لفظ ہے وہ قام یقومو سے ہے، جس کے معنی اٹھنے کے اور کھڑے ہونے کے ہیں، لہذا یہ جو اس کا وصف ہے اس کے علم کے طور پر استعمال ہو رہا ہے، یعنی یہ اس کا نام بن گیا ہے، گویا اصلی نام القیامہ ہے، اور اس کے بعد اس کی مختلف صفات بیان کی گئی ہیں۔ تو سورہ کو القیامہ سے موسوم فرمایا گیا ہے، اور یہاں یہ محض ایک علامتی نام نہیں ہے بلکہ یہ موضوعی نام ہے، اس کا تعلق سبجیکٹ سے ہے اور موضوع سے ہے، سورہ پاک کا موضوع ہی قیامت ہے۔ ضمناً کچھ اور باتیں بھی ارشاد فرما دی گئی ہیں، لیکن بنیادی طور پر اس سورہ کا جو غالب مضمون ہے اس کا تعلق قیامت سے ہے اور قیامت کے واقعات سے ہے، اس لیے اس سورہ کا القیامہ جو نام رکھا گیا ہے وہ ایک ایسا نام ہے جو اس سورہ کے مضامین پر بھی منطبق ہوتا ہے اور اس سورہ کے پہلے لفظ کی نمائندگی بھی کرتا ہے۔ جہاں تک اس کے زمانۂ نزول کا تعلق ہے، تو اگرچہ کوئی روایت ایسی نہیں موجود ہے جو صحیح ہو اور صریح ہو، جس سے یہ بات معلوم ہو جائے کہ یہ سن 1 نبوی میں یا سن 2 نبوی میں سورہ نازل ہوئی، یا فلاں سن میں فلاں موقع پر نازل ہوئی، ایسی کوئی واضح صریح اور صحیح روایت موجود نہیں ہے، لیکن اس سورہ کے اندر ہی ایک ایسا مضمون بیان کیا گیا ہے جس سے یہ بات واضح ہو جاتی ہے کہ یہ بالکل ابتدائی دور کی سورہ ہے، جب نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام پر وحی کا نزول شروع ہوا، اور آپ کو یہ فکر لاحق ہوئی کہ کہیں کوئی لفظ میں بھول نہ جاؤں، تو یہ وہ موقع تھا کہ جس میں آپ کو جب وحی عطا کی جاتی تھی اور الفاظ آپ کے سامنے پڑھے جاتے تھے، تو آپ زبان سے تیزی سے ان الفاظ کو ادا کرتے جاتے تھے، جیسے حفظ کرنے والا کوئی طالب علم رٹتا ہے، استاد سے اگر سنتا ہے تو اپنی زبان سے بھی پڑھنے لگتا ہے، یا کسی کی قراءت سنتا ہے تو اس کو دہراتا ہے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم جلدی جلدی قرآن سنتے تو اس کو پڑھتے جاتے تھے، اس فکر میں کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ کوئی آیت رہ جائے، کوئی لفظ رہ جائے، اور حافظے سے کوئی چیز مٹ نہ جائے، یہ وہ فکر تھی جس کی بنیاد پر آپ جلدی جلدی پڑھنے لگتے تھے۔ اس سورہ پاک میں روکا گیا، اس بات سے روکا گیا کہ آپ جلدی نہ کریں اور آپ پڑھنے کی فکر نہ کریں، ہم ذمہ لیتے ہیں کہ ہم اس قرآن کو آپ کے ذہن میں محفوظ کر دیں گے، یہ قرآن آپ کو ازبر ہو جائے گا، اس قرآن کے بھول جانے کا کوئی امکان نہیں۔ یہی بات سورۃ الاعلیٰ میں دوسرے انداز سے فرمائی گئی تھی کہ سنقرئک فلا تنسا الا ما شاء اللہ، ہم آپ کو پڑھا رہے ہیں اور پڑھائیں گے تو آپ نہیں بھولیں گے، سوائے اس کے کہ اللہ ہی جس چیز کو بھلا دینا چاہے، اللہ ہی جس چیز کو منسوخ کر دینا چاہے، اس کی بات الگ ہے، لیکن جب اللہ یہ کہتا ہے کہ ہم پڑھا رہے ہیں تو ہم ہی اس کی حفاظت کے ذمہ دار ہیں۔
انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون، ہم نے ہی اس نصیحت نامے کو اتارا ہے اور ہم ہی اس کی حفاظت کرنے والے ہیں. ایک اور مقام پر یہ فرمایا گیا فلا تعجل بالقرآن من قبل ان يقضى اليك وحي، سورہ طہ میں یہ فرمایا گیا کہ جب تک وحی مکمل طور پر نہ آ جائے آپ جلد بازی قرآن پڑھنے میں نہ کریں. تو یہ تمام ہدایات ابتدائی دور میں دی گئی تھی اور یہ وہی دور تھا کہ جب آپ کو یہ فکر تھی کہ کوئی لفظ کوئی آیت رہ نہ جائے تو اللہ کی طرف سے اطمینان دلا دیا جاتا تھا کہ آپ اس کی فکر نہ کریں، اس کو محفوظ کرنا آپ کے سینے میں، اس کی حفاظت آپ کے ذہن میں، اس کو ریکارڈ کر دینے کا جو عمل ہے وہ ہم کریں گے. پھر مزید اس سورہ پاک میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے دو وعدے اور کیے گئے. ایک وعدہ تو یہ کہ ہم اس کی حفاظت کریں گے، جو ٹیکسٹ ہے، جو متن ہے، جو قرآن کی آیات ہیں، ان آیات میں سے کچھ بھی بھلایا نہیں جائے گا، وہ محفوظ کر دیا جائے گا. دوسری بات جو اللہ تعالیٰ نے فرمائی اور اس کا خاص طور پر سورۃ القیامہ کی ایک آیت میں وعدہ فرمایا گیا، وہ وعدہ یہ ہے کہ ہم اس قرآن پاک کی قراءت، اس کی تجوید، اس کی ترتیل بھی آپ کو سکھا دیں گے. یعنی جس طرح قرآن پاک اللہ کے ہاں پڑھا گیا اور اللہ نے جس طرح اس کو جبرائیل امین کی طرف منتقل فرمایا اور جس طرح یہ لوح محفوظ میں ریکارڈ ہے، اللہ تعالیٰ نے جبرائیل امین کو وہ ریکارڈ سکھا دیا، وہ تلاوت سکھا دی، جبرائیل امین نے اسی تلاوت کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف منتقل کیا. تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ بات بھی فرما دی گئی کہ صرف ایسا نہیں ہے کہ متن محفوظ رکھا جائے گا بلکہ متن کی جو ادائیگی ہے، جو الفاظ کا پروننسیشن ہے، جو تلفظ ہے، اور وہ تلفظ جو تلاوت کے لیے مطلوب ہے، جو تجوید کے لیے مطلوب ہے، اور جس ترتیل کا حکم فرمایا گیا ہے اس ترتیل کا جو طریقہ کار ہے، یہ بھی وعدہ فرما دیا گیا کہ اس کی بھی حفاظت کی جائے گی. تیسرا وعدہ ایک اور فرمایا گیا کہ اس قرآن پاک کے متن کی شرح کی بھی حفاظت کی جائے گی، اور اللہ نے یہ ذمہ لیا کہ ہم اس کی شرح بھی کروا دیں گے، اس کی توضیح کروا دیں گے، اس کی تفسیر کروا دیں گے. ایک جگہ قرآن پاک میں فرمایا گیا وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الذِّكْرَ لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ، ہم نے یہ نصیحت نامہ آپ کی طرف اتارا ہے تاکہ آپ لوگوں کے سامنے واضح فرما دیں کہ کیا اتارا گیا، کیا نازل کیا گیا. یعنی وحی الہی جو ہے اس کی جو تشریح ضروری ہے، کیونکہ قرآن پاک اپنے اکثر مضامین میں مجمل ہے. نماز کا ذکر ہے اجمال کے ساتھ، تفصیل قیام کی، رکوع کی، سجود کی، قومہ کی، جلسہ کی، قعدہ کی، اور کیا کیا پڑھنا ہے اور کس ترتیب سے پڑھنا ہے قرآن میں نہیں ہے. ظاہر ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اقامت صلاۃ کی تفسیر جو فرمائی وہ بھی اللہ تعالیٰ کی وحی کی بنیاد پر، کہ اللہ نے بیان القرآن جو آپ کو عطا فرمایا اس بیان القرآن کی بنیاد پر اقامت الصلاۃ کی آپ نے وہ توضیح فرمائی کہ قرآن کی چند آیتوں میں جو مجمل احکام تھے وہ سینکڑوں صفحات میں احادیث میں آ گئے. اسی طرح حکم زکوٰۃ کا دیا گیا، روزے کا دیا گیا، حج کا دیا گیا، قرآن پاک میں اختصار کے ساتھ ان کا تذکرہ ہے. لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زبان سے، اپنے عمل سے، اپنے قول و فعل سے اس کی اتنی تفصیلی وضاحتیں فرمائی ہیں، اس کے احکام، اس کے فرائض، اس کے واجبات، اس کی سنن، اس کے مستحبات، ان سب کا ایسا ذکر کیا ہے کہ جو مضمون قرآن پاک کی چند سطروں میں آیا ہے احادیث میں وہ دسیوں صفحات میں آیا ہے. اب ظاہر ہے کہ وہ دسیوں صفحات یا کہیں پر سینکڑوں صفحات قرآن پاک کے اجمال کی تفصیل ہیں، توضیح ہیں، قرآن پاک کے مضامین کا بیان ہے،
اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس سورہ پاک میں، سورۃ القیامہ میں، اس کی ایک آیت کریمہ میں، اور وہ آیت کریمہ اس سورہ پاک کی آیت نمبر 19، آیت نمبر 16, 17, 18 اور 19، چھوٹی چھوٹی آیتیں ہیں. یعنی آیت نمبر 16 میں تو یہ بات فرمائی گئی کہ آپ زبان کو حرکت نہ دیں جلد بازی کے لیے. اس کے بعد آیت نمبر 17 میں یہ فرمایا گیا کہ ہم اس کو محفوظ کروا دیں گے اور اس کی تلاوت بھی کروا دیں گے. اور پھر آیت نمبر 18 میں یہ فرمایا گیا کہ جب قرآن پڑھا جائے، یعنی وحی آپ کی طرف منتقل ہو، تو آپ پوری توجہ سے اس وحی کو سنیں، اس کو اخذ کریں. اور آیت نمبر 19 میں یہ فرمایا گیا کہ ہم اس کی وضاحت اور تفسیر بھی کر دیں گے، وہ بھی آپ کو عطا کر دی جائے گی. تو بہرحال اس سے زمان نزول متعین ہو رہا ہے، بالکل ایگزیکٹلی نہیں کہ ہم یہ کہیں کہ سورۃ العلق کے بعد جب سورہ نازل ہونے لگی سورۃ القیامہ، اور پھر آپ نے تیزی سے اس کو یاد کرنے کی کوشش کی تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ ہدایت دی گئی، اور اس سے پہلے یا اس کے بعد سورۃ الاعلیٰ جب نازل ہوئی تو آپ سے کہا گیا سنقرئک فلا تنسا، اور جب سورۃ طٰہٰ نازل ہوئی تو اس میں فرمایا گیا فلا تعجل بالقرآن ولا تعجل بالقرآن من قبل ان یقضی الیک وحیہ. تو ان سب کے زمانے میں ایسا تعین نہیں ہے کہ 3 مہینے کے بعد یہ، اور 5 مہینے کے بعد یہ، اور 7 مہینے کے بعد یہ، یا پہلے سال یہ. ایسی وضاحتیں ہمارے سامنے نہیں ہیں، لیکن تقریبی طور پر یہ بات تو بہرحال سمجھ میں آ رہی ہے کہ ابتدائی دور میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب وحی کا تجربہ ہو رہا تھا، اور آپ کو یہ فکر لاحق تھی کہ وحی کا کوئی لفظ مجھ سے چھٹ نہ جائے، تو آپ جلدی کرتے تھے، تو مطمئن فرمایا گیا کہ آپ جلدی نہ کریں. بہرحال اس طرح زمان نزول سمجھ میں آ رہا ہے. اور جہاں تک موضوع کا تعلق ہے تو جو موضوع سورۃ المدثر میں بھی آیا ہے اور سورۃ المزمل میں بھی آیا ہے، اس میں کہیں پر تو یہ ہدایت دی گئی سورۃ المزمل میں کہ رات میں زیادہ سے زیادہ نمازوں کا اہتمام کرنا ہے، سورۃ المدثر میں بنیادی ہدایت یہ دی گئی کہ اب آپ کو دعوت و تبلیغ کا کام کھلم کھلا کرنا ہے اور اس کا بگل بجا دینا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ قیامت کا تذکرہ وہاں بھی ہے جہاں بھی ہے. اس کے بعد سورۃ القیامہ میں تو خاص طور پر قیامت کے موضوع پر بات کی گئی ہے، اور یہ کہ جو قیامت کے منکر ہیں وہ ایک تو اپنی قیامت دیکھیں گے جب وہ مریں گے، کسی حادثے کا شکار ہوں گے یا ان کے گھر والے حادثے کا شکار ہوں گے، ان کی موت آئے گی تو وہ قیامت دیکھ لیں گے. انسان کے گھر میں قیامتیں آتی ہیں، کوئی کسی کا باپ مرتا ہے، دادا مرتا ہے، چچا مرتا ہے، کسی کی بیوی مرتی ہے، کسی کا شوہر مرتا ہے، بھائی مرتا ہے، تو ایک چھوٹی قیامت دیکھ لیتا ہے. وہ اس وقت دیکھ لیتا ہے کہ کیسی بے بسی ہے، نہ ڈاکٹر کام آتا ہے، نہ حکیم کام آتا ہے، نہ عامل کام آتا ہے، سب فیل ہو جاتے ہیں، اور اللہ کی طرف سے جو تقدیری فیصلہ ہے وہ نافذ ہو کے رہتا ہے. تو ایک یہ ہے. اسی طرح جو بڑے بڑے حادثات ہیں، زلزلے کا حادثہ اور طوفان اور طغیانی کا حادثہ، اور اسی طرح کے ایسے حوادث جن میں سینکڑوں ہزاروں اور کئی لاکھوں انسان موت کے لقمہ بن جاتے ہیں، اور جیسے ابھی ایک وائرس کورونا کے نام سے جو پوری دنیا میں پھیلا اور لاکھوں کروڑوں انسانوں کو کھا گیا، ایسے ہی اللہ کی طرف سے کبھی کبھی ہے قیامت کی یہ شکلیں سامنے آتی ہیں جن میں کبھی دھماکے ہوتے ہیں اور کبھی بغیر دھماکے کے موتیں ہوتی ہیں. لیکن اصل وہ قیامت کے جس میں نظام عالم درہم برہم ہو جائے گا، سورج و چاند ٹکرا جائیں گے، اور آسمان کی بندش ڈھیلی کر دی جائے گی، اور وہ بھی دہکنے لگے گا، اور زمین کو دھنک دیا جائے گا، اور پہاڑ ایسے ہوں گے جیسے روئی تھنک دی گئی ہو، اور پوری زمین ادھیڑ دی جائے گی، برادہ بنا دی جائے گی، فضا میں اڑا دی جائے گی، اور اس کے بعد ایک چپٹی زمین دوبارہ قائم کر دی جائے گی، اور انسانوں کو اٹھا کھڑا کیا جائے گا. یہ سارے حالات اور واقعات قرآن پاک کی مختلف صورتوں میں اور مختلف آیتوں میں بیان کیے گئے ہیں، کہیں ایک پہلو، کہیں دوسرا پہلو، کہیں سور کے پھونکے جانے کا تذکرہ ہے، پھر کہیں دوسرے سور کے پھونکے جانے کا تذکرہ ہے، کہیں قبروں کو ادھیڑ دینے کا تذکرہ ہے، کہیں انسانوں کے دوبارہ
وجود میں آنے کا تذکرہ، مختلف جو حالات ہیں وہ ترتیب کے ساتھ کسی ایک سورے میں از اول تا آخر بیان نہیں کیے گئے ہیں، بلکہ ان کے بیان کا جو انداز ہے وہ خطابی ہے، جیسے تقریریں ہو رہی ہیں اور زبردست خطاب ہو رہا ہے، شعلہ باری ہو رہی ہے، اللہ کی طرف سے گرج ہے، کڑک ہے، چمک ہے. سورۃ البقرہ میں جس کا تذکرہ ہے کہ گرج جو چمک ہوتی ہے تو یہ تھمک جاتے ہیں اور ان پر خوف طاری ہو جاتا ہے، اور اس کے بعد ذرا سی روشنی ہوتی تو کچھ آگے بڑھتے ہیں، پھر پیچھے ٹھٹک کے کھڑے ہو جاتے ہیں، جو منافقوں کا اور دل کے روگیوں کا حال تھا، اور جو کافروں کی صورت حال تھی اس کو مختلف مقامات پر بیان کیا گیا ہے. تو یہ بنیادی طور پر اس سورے کا مضمون ہے، اور یہ سورے ہماری ترتیب میں جو باب چل رہا ہے اس کی تیسری فصل ہے، اور اس باب میں سورۃ القیامہ بھی ہے، پھر سورۃ القیامہ سے لے کر سورۃ الغاشیہ تک جو سورتیں ہیں وہ سب اس فصل کے اندر ہیں، اور اس کا عنوان ہے دنیا کی تباہی کے مناظر، قیامت کے دھماکے، موت کی حقیقت، جزا و سزا کے فیصلے. یہ سورہ قیامت کے دن کی قسم سے شروع ہوئی ہے. اللہ کے ہاں جب قسم کھائی جاتی ہے تو ظاہر ہے کہ اللہ اپنے بڑے کی قسم تو نہیں کھاتا، انسانوں کو حکم ہے، بندوں کو حکم ہے کہ وہ اللہ کی قسم کھائیں، ان کے لیے جائز نہیں ہے کہ غیر اللہ کی قسم کھائیں. لیکن اللہ جب قسمیاں بیان فرماتا ہے، جو عربوں کے درمیان معروف اسلوب تھا کسی بات کی تاکید کے لیے، تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنی مخلوقات کے گواہ پیش کر رہا ہے، اللہ اپنی قدرت کی نشانیاں پیش کر رہا ہے، اللہ اپنے جلال اور کبریائی کے دلائل پیش کر رہا ہے، اللہ اس بات کو بتا رہا ہے کہ جو حادثات دنیا میں ہوئے اور جو ہوں گے وہ سب اس کی دلیل ہے کہ قادر مطلق اللہ ہے. یا قیامت کی قسم کھا کر دوسری بات جو کہی گئی ہے، جو دوسری قسم کھائی گئی ہے، وہ نفس لوامہ کی قسم ہے. نفس لوامہ کا ترجمہ کیا جائے تو وہ نفس جو بہت ملامت کرنے والا ہے. قرآن پاک میں نفس کا جو لفظ ہے اس کا استعمال اس طرح کیا گیا ہے کہ جس سے یہ سمجھ میں آتا ہے کہ اس سے مراد کہیں پر ضمیر ہوتا ہے، کہیں اس سے مراد جان ہوتی ہے، کہیں اس سے مراد انسان کے اندر جو صلاحیت ہے تقوی اور فجور کی وہ ہوتی ہے، اور کہیں پر اس سے مراد انسان کا وہ ضمیر ہوتا ہے جو بیدار ہوتا ہے، تو وہ چٹکی لیتا ہے، وہ خود ملامت کرتا ہے. یعنی انسان جب کوئی غلط کام کرتا ہے تو اس کا ضمیر کچوکے لگاتا ہے، اس کے اندر جو شعور ہے، انسانیت کا جو شعور ہے یا مذہب کا جو شعور ہے، وہ اس کو چوٹ لگاتا ہے کہ تو غلط کر رہا ہے، تو اچھا نہیں کر رہا ہے، اور جو کام تو کر رہا ہے اس کا انجام اچھا نہیں ہوگا. تو یہ جو کیفیت ہے ملامت کی، یہ ضمیر کی بیداری کی ہے. تو ایک نفس یہ ہوتا ہے، ایک نفس وہ ہوتا ہے جو ملامت بھی چھوڑ دیتا ہے، یعنی ایسی برائی کرتے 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 وہ نفس اتنا ملوث، اتنا گندا، اتنا ناپاک ہو جاتا ہے کہ وہ نفس امارہ بن جاتا ہے، نفس الامارہ بالسوء، وہ نفس برائی پر آمادہ کرتا ہے. پھر انسان کا ضمیر مردہ ہو جاتا ہے اور وہ شہوت کا بندہ بن جاتا ہے. اس کے اندر صرف خواہش رہتی ہے، وہ خواہش اسے کھینچتی ہے، جیسے کسی گاڑی پر بیل باندھ دیا جائے اور اس کو بتکا دیا جائے، ویسے انسان کا حال ہوتا ہے کہ وہ جانور بن جاتا ہے، اور اس کو چارہ چاہیے، باڑا چاہیے، اور اس کو جنسی خواہش پوری کرنے کا انتظام چاہیے، اس کے علاوہ اسے اور کچھ نہیں سمجھ میں آتا. تو انسان جب جانور چوپایا بن جاتا ہے، ڈنگر بن جاتا ہے، تو اس کا حال یہ ہوتا ہے کہ اس کا ضمیر مر جاتا ہے، اس کا شعور اپنی موت مر چکا ہوتا ہے، اور اس کا دماغ اور اس کا دل انسانی دماغ و دل سے بدل کر ایک حیوانی دماغ و دل بن جاتا ہے. تو پھر نفس امارہ اس کا نفس ہوتا ہے.
لیکن نفس امارہ سے جو نکلتا ہے اور پھر نفس لوامہ اسے ملتا ہے اور پھر تربیت کے مواقع نصیب ہوتے ہیں اور پھر ہوتے ہوتے النفس المطمئنہ اسے حاصل ہو جاتا ہے۔ تو یہ وہ نفس ہوتا ہے کہ جو ایمان دین اور یقین سے سیراب ہوتا ہے اور اس کے اندر کیفیت طمانینت کی ہوتی ہے، اطمینان کی ہوتی ہے، اعتماد کی ہوتی ہے، توکل کی ہوتی ہے، انابت کی ہوتی ہے، وہ اللہ والا ہوتا ہے، وہ نبی والا ہوتا ہے، وہ فکر آخرت سے معمور رہتا ہے، ایسا نفس نفس مطمئنہ ہوتا ہے۔ اور یہی وہ نفس ہے جس کو خطاب فرمایا گیا سورۃ الفجر میں، اور اللہ نے فرمایا کہ اے نفس مطمئنہ جا میری جنت میں داخل ہو جا، میرے نیک بندوں کے ساتھ شامل ہو جا۔ تو جو بندہ متقی ہوتا ہے، اللہ والا ہوتا ہے، نیک ہوتا ہے، اس کو نفس مطمئنہ حاصل ہوتا ہے۔ تو بہرحال یہاں پر اس مقام پر مکہ مکرمہ کی اس فضا میں جہاں کافر ہیں، منکر ہیں، جھٹلانے والے، گالی بکنے والے، پروپیگنڈا کرنے والے، جو آخرت کو نہیں مان رہے ہیں، ان سے کہا جا رہا ہے کہ میں اس ضمیر کی قسم کھاتا ہوں جو بیدار، جو ملامت کرتا۔ پھر یہ فرمایا کہ انسان یہ سمجھتا ہے کہ وہ مر جائے گا، اس کی ہڈیوں کو پھر ہم جمع نہیں کریں گے۔ فرمایا کہ ہڈیاں تو موٹی موٹی چیزیں ہیں، ان کا تو جمع کرنا بہت آسان ہے، کوئی بھی مستری جوڑ دے، ہم تو اس کی انگلیوں کے پوروں کو بھی ویسے ہی کر دیں گے جیسے تھے۔ یہ اللہ کی قدرت کی ایک نشانی ہے کہ انسان کی انگلیوں کے جو پور ہیں، انگوٹھے کا یہ پور، اس کی جو لکیریں ہیں، بے شمار لکیریں، یہ لکیریں ایسی ہیں کہ اس میں اللہ تعالیٰ کی صناعی اور کرشمہ سازی اور قدرت کے ایسے نمونے سامنے آئے ہیں جو حیران کن ہیں۔ جیسے اللہ نے آوازوں میں فرق رکھا ہے، بولیوں میں فرق رکھا ہے، اور خط میں لکھنے میں فرق رکھا ہے، ایسے اللہ تعالیٰ نے انگلی کی پوروں کی لکیروں میں فرق رکھا ہے۔ دو سگے بھائیوں کی بھی لکیریں یکساں نہیں ہیں، اتنی چھوٹی جگہ میں لاکھوں نمونے کون بنا سکتا ہے؟ کون ہے جو اس پر قادر ہے؟ کون سا وہ کارخانہ ہے جہاں سے انسانوں کی عقلیں بھی تیار ہوئی ہیں، دل بھی ہوا ہے، اور جسم کے پورے نظام کو ڈھالا گیا؟ فرمایا کہ ہم تو اس کے ایک ایک پور کو درست کر دیں گے۔ انسان جب بگڑتا ہے، بے ضمیر ہوتا ہے، بے شعور ہوتا ہے، تو وہ دنیا کی حقیقت کو بھی نہیں سمجھتا اور آخرت کا انکار کرتا ہے اور آخرت کو جھٹلاتا ہے، بددینی اور الحاد اختیار کرتا ہے۔ جو اس کے سامنے کا دور ہے، جو اس کا مستقبل ہے، اس کے بارے میں وہ بیہودہ انسان بن جاتا ہے اور کہتا قیامت کب آئے گی؟ قیامت اس کے لیے مذاق ہوتی ہے، اس لیے کہ ہر آدمی کی زندگی میں تو قیامت دکھ نہیں رہی ہے۔ ہزارہ ہزار سال سے انسان آباد ہیں، ان کی نسلیں چل رہی ہیں، وہ لوگ مر بھی رہے ہیں اور جی بھی رہے ہیں، پیدا بھی ہو رہے ہیں۔ تو اب ایک انسان سے جب قیامت کا تذکرہ کیا جاتا ہے، جس کا دماغ چھوٹا ہوتا ہے اور اس کا ضمیر مرا ہوا ہوتا ہے اور وہ ڈنگر کی طرح ہوتا ہے، تو وہ کہتا ہے قیامت کہاں ہے؟ فرمایا کہ جب آنکھیں چاند ہو جائیں گی اور چاند گہنا جائے گا، سورج و چاند کو اکٹھا پہلے کر دیا جائے گا، فاصلے ختم کر دیے جائیں گے اور ان کو پہلے قریب لا کر توڑ دیا جائے گا، درہم برہم کر دیا جائے گا۔ پہلا منظر جب یہ سامنے آئے گا کہ چاند گہنا گیا اور سورج و چاند قریب لے آئے گئے، اس وقت تک اس زمین پر انسان موجود ہوگا اور کہے گا کہاں بھاگوں؟ اسے لگے گا کہ ابھی اس دنیا کے پرزے اڑا دیے جائیں گے، اسے لگے گا کہ بس اب دھماکے سے یہ سب اڑایا جانے والا ہے، تو کہاں بھاگوں؟ تو کہا جائے گا، آج سنایا جا رہا ہے، کل فرشتے سنائیں گے، لا وزر، کہیں نہیں بھاگ سکتا، کہیں نہیں بھاگ سکتا، کہاں جائے گا؟ اسے دنیا میں جیتا رہا تو اور چند فٹوں کے لیے مرتا رہا، اب تیرے رب کے پاس تجھے جانا ہے اور جو کچھ تو نے کیا ہے سب سامنے آنا ہے۔
پھر یہ فرمایا گیا کہ انسان تو خوب واقف ہے اپنے سے، باتیں بناتا ہے، تعویلیں کرتا ہے، جھوٹ بولتا ہے، مکر و فن کے مظاہرے کرتا ہے، دجال کا شاگرد بنتا ہے، زبان اس کی کچھ کہتی ہے، دل کچھ کہتا ہے، ضمیر کچھ کہتا ہے، بولی کچھ کہتی ہے۔ کتنے ایسے انسان ہیں دوغلے، دجال اور مجرم، جن کا حال یہ ہے کہ ان کا باطن کچھ اور کہہ رہا ہوتا ہے اور ان کی زبان کچھ اور کہہ رہی ہوتی ہے، اور وہ ادھر ادھر کے بہانے بناتے ہیں، ہیلے تراشتے ہیں، چکر دیتے ہیں، دھوکہ دیتے ہیں، لوگوں کے ساتھ جھوٹ بولتے ہیں۔ ایسے مکاروں کا انجام دنیا میں بھی سامنے آئے گا، ان کی یہاں کی قیامت بھی خطرناک ہوگی، اور پھر بڑی قیامت تو ان کے لیے بے انتہا مہلک ہوگی۔ اب آیتیں یہ نازل ہو رہی ہیں بیچ میں جملہ معترضہ کے طور پر، جس سے معلوم ہوتا ہے کہ اسی سورت کے نزول کے دوران نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ کیفیت طاری ہو رہی تھی کہ آپ جلدی جلدی زبان کو حرکت دے رہے تھے، یعنی الفاظ کو دہرانے کی کوشش کر رہے تھے، تو اللہ کی طرف سے اسی موقع پر بطور جملہ معترضہ یہ کہا گیا، لا تحرک بھی لسانک لتعجل بہ، اب جلد بازی کے لیے زبان کو حرکت نہ دیں، خوش خاموش رہیں، بالکل خاموش، سنتے رہیں، سنتے رہیں، اور جب وحی آپ کو سنا دی جائے تو آپ اس کو پڑھیں گے، اور اللہ پڑھوائے گا، پڑھوائے گا اللہ، یاد کروائے گا اللہ، اس کے معنی بیان کروائے گا اللہ۔ تو یاد رکھا جائے کہ اللہ کی طرف سے قرآن پاک کے متن کی حفاظت کا وعدہ کیا گیا، اور وہ وعدہ پورا ہوا، 1450 سال گزر گئے، قرآن پاک میں رد و بدل کی بڑی کوششیں کی گئیں، دشمنوں نے ایڑی چوٹی کا زور لگا دیا، لیکن اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک کو لاکھوں سینوں میں بھی محفوظ کر دیا، اور کروڑ ہا کروڑ سفینوں میں بھی محفوظ کر دیا۔ اللہ کی طرف سے جس انتظام کا وعدہ تھا وہ حق ہو کر سامنے آ گیا۔ پھر اسی طرح قرآن پاک کو پڑھنے کا سلیقہ عطا فرمایا گیا، نبی کو وہ سلیقہ سکھایا گیا، آپ نے صحابہ کو وہ سلیقہ عطا فرمایا، انہوں نے تابعین کو منتقل کیا، تابعین نے تبع تابعین تک منتقل کیا، اور پھر سلسلہ بسلسلہ یہ قرآن ہم تک منتقل ہوا، اور آج اللہ کا فضل ہے، اسی کا کرم ہے کہ ہم قرآن پڑھ رہے ہیں، سنا رہے ہیں، اس کا ترجمہ کر رہے ہیں، اس کی تشبیہ کر رہے ہیں، یعنی 1450 سال کے بعد اللہ کے وعدوں کو پورا ہوتا ہوا دیکھ ہی نہیں رہے، بلکہ اس کے مطابق عمل کر رہے ہیں، والحمدللہ۔ فرمایا گیا تھا کہ ہم اس کی حفاظت کریں گے، تو حفاظت بھی ہو گئی، اللہ نے قرآن پاک یاد بھی کرا دیا، اور لاکھوں کروڑوں حفاظ کو یاد کرا دیا، اور اس کو پڑھوا بھی دیا کہ جو تلاوت عطا فرمائی گئی تھی وہ تلاوت قاعدے اور ضابطوں کے ساتھ منتقل کی گئی، اور اللہ کے فضل سے اب اس کو ہم جیسے لوگ بھی، اللہ کے معمولی بندے، پڑھ رہے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ اس کے معنی بھی اللہ نے نبی کو بتائے، اور نبی پاک علیہ السلام نے اپنی حدیثوں میں جو معنی بیان فرمائے وہی معنی منتقل کیے گئے۔ ساتھ ہی ساتھ اللہ تعالیٰ نے یہ بھی فرما دیا کہ ہم دانش مندی سکھائیں گے، اور علم عطا کریں گے، فہم عطا کریں گے، تو پھر اس فہم کا یہ نتیجہ ہوا کہ قرآن میں جو کچھ کہا گیا، حدیثوں میں جو کچھ کہا گیا، ان پر غور کرنے کے نتیجے میں پھر بہت سے مضامین سمجھ میں آتے چلے گئے، اور ہر دور میں قرآن پاک کو کیسے منطبق کیا جائے، اور اس دور کے مسائل کو قرآن کی روشنی میں کیسے حل کیا جائے، اس کے لیے اللہ نے بصیرت عطا فرمائی، فراست عطا فرمائی، نور عطا فرمایا، اور جس کو بھی وہ دولت ملی وہ قرآن پاک کو سمجھتا ہے، سمجھاتا ہے، اس کے معنی کی وضاحت کرتا ہے، اور جو بھٹکتے ہیں، موضوع روایتیں، منکر روایتیں، فضول قصے، کہانیاں، اسرائیلیات کے تومار بیان کرتے ہیں، یہ وہ لوگ ہیں جو گمراہ ہو گئے ہیں، جن کے دلوں میں کجی ہے، جو حق کی پہچان نہیں رکھتے ہیں۔ بہرحال سورۃ القیامہ میں جہاں تک پڑھا گیا وہاں تک اس کی کچھ وضاحت کی گئی۔ اللہ تعالی ہم سب کو قرآن پاک یاد کرنے کی، اس کو پڑھنے کی، اس کو سمجھنے کی، اس کو سمجھانے کی، اس پر عمل کرنے کی، اس کی نشر و اشاعت کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔